रब्बना ए हमारे रब, वबअस और मबऊस फरमा, फीहिम इनमें, रसूलन एक रसूल को, मिनहुम इनमें ही से, यतलू वो तिलावत करे, अलैहिम इन पर, आयाती का आयात तेरी, वयुअल्लिमुहुम और वो तालीम दे उन्हें, अल किताबा किताब की, वल हिकमा और हिकमत की, वयुज़क्कीहिम और वो तज़किया करे उनका, इन्नका बेशक तू, अंता तू ही है, अल अजीजु बहुत जबरदस्त, अल हकीमु खूब हिकमत रखने वाला। और वो वक्त याद करो जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम इस घर की बुनियादें उठा रहे थे और कहते जा रहे थे, ए हमारे रब, हमसे यह खिदमत कबूल फरमा, बेशक तू ही सुनने और जानने वाला है। ए हमारे परवरदिगार, हमें अपना फरमाबरदार बना ले और हमारी औलाद में से भी ऐसी उम्मत पैदा फरमा जो तेरी फरमाबरदार हो, और हमें हमारी इबादत के तरीके बता और हमारे हाल पर तवज्जो रख, बेशक तू ही तवज्जो फरमाने वाला मेहरबान है। या हमारे परवरदिगार, और इन्हीं में से एक ऐसा रसूल भेज जो इनको तेरी आयत पढ़कर सुनाया करे और इनको किताब और हिकमत की तालीम दे और इनका तज़किया करे, पाक व साफ कर दे, मतलब उनका तज़किया करे, उनको अंदरूनी तौर पर भी पाक व साफ कर दे, बातनी तौर पर जहाँ ज़ाहरी तौर पर वो पाक साफ होंगे, बातनी तौर पर भी उनको पाक साफ कर दे, बेशक तू ही जबरदस्त हिकमत वाला है। अब आगे है यत्लू। यत्लू, ठीक है, तालम वाव से है, यत्लू तालम वो तिलावत करे। अब ये तिलावतन से बेसिकली निकला है, और तिलावत के असल माना जो है इत्तिबा और पैरवी के होते हैं। और अगर आप कुरान और हदीस की टर्मिनोलॉजीज के अकॉर्डिंग, ये जो लफ्ज है कुरान करीम और दूसरी आसमानी किताबों और कलाम इलाही के पढ़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तिलावत जो है ना, तालाम वाव, जिस तरह ये कलाम अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से नाजिल हुआ है, उसको उसी तरह पढ़ना जरूरी है। अपनी तरफ से किसी लफ्ज या इसकी हरकत में कमी बेशी या तब्दीली की बिल्कुल भी इजाजत नहीं है। तो कलाम इलाही के सिवा किसी दूसरी किताब या कलाम को के पढ़ने को तिलावत नहीं किया कहा जा सकता। सिर्फ कुरान जो करीम है, ठीक है, कुरान करीम की तिलावत है, जो आसमानी कुतुब नाज़िल हुई है उनकी तिलावत को ही बेसिकली तिलावत का दर्जा दिया जाता है। फिर आगे हमारे पास जो है अल हिकमा, इसमें आपके सामने अल हिकमा है, हा काफ मीम से निकला है, और इसका जो है ना कई लिहाज से माना किया जाता है, हक बात पर पहुंचना, अदल और इंसाफ करना, इल्म और हिल्म वगैरह रखना। तो ये जब ये लफ्ज अल्लाह ताला के लिए बोला जाता है तो इसके माना तमाम अशिया की पूरी मारिफत के होते हैं। और जब ये लफ्ज गैर अल्लाह के लिए बोला जाता है तो इसका जो है इसकी मतलब माना जो लिया जाता है वो होता है सही मारिफत नसीब हो जाए या नेक अमल करना नसीब हो जाए। उसके बाद है युज़क्कीहिम, जा काफ वाव से निकला है, और इसका मतलब है तज़किया, वो उनको पाक साफ करता है। और ये ज़कात, जैसे हमारी जो है ज़कात भी हमारे माल को पाक करती है ना, इस तरह से ये जा काफ वाव इसका जो है रूट है। और पाक साफ करना, जिसके माना बेसिकली क्या तहारत और पाकी के हैं। ये लफ्ज ज़ाहरी और बातनी हर किस्म की जो है पाकी के लिए बोला जाता है। युज़क्कीहिम के बारे में ये कि तज़किये की बात मैं बता रही थी, और इसका जो बेसिकली माना है वो तहारत और पाकी के लिए लिया जाता है। तो ये लफ्ज सिर्फ अकेली तहारत और पाकी के लिए ही नहीं, बल्कि ज़ाहरी और बातिनी हर किस्म की जो पाकी है उसके लिए बोला जाता है, कि इंसान ज़ाहरी हो या बातिनी हो, हर लिहाज से पाकीज़ा हो जाए। यहाँ अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र फरमाया है कि जब वो खाना काबा की दीवारें उठा रहे थे, उस वक्त उन्होंने नहायत उज्जा इनकिसारी से ये दुआ की थी कि ऐ अल्लाह, हमारी इस कोशिश को कबूल फरमा। हम जो कुछ जुबान से कहते हैं तो उसको खूब सुनता है, और तू दिल के हाल से भी खूब वाकिफ है। ऐ अल्लाह, हमें हमेशा अपनी फरमाबरदारी में रख, और हमारे बाद भी हमारी औलाद में से अपने फरमाबरदार लोग पैदा कर, ताकि तेरी गुलामी और तेरे घर की जो खिदमतगारी मेरी नस्ल में रहे।
اور اے اللہ عبادت اور حج کے جو دستور اور طریقے تو نے مقرر کیے ہیں ہمیں بھی ان کی تعلیم دے، کیوں؟ تاکہ ہم اس کے مطابق عمل کریں، اور اس میں ایسے مطلب جو کوتاہی ہم سے ہو جاتی ہے، سپوز جو بھی ظاہر ہے ہم عبادت کرتے ہیں اور اس میں سے جو بھی کمی بیشی رہ جاتی ہے، کوتاہی رہ جاتی ہے، تو اس کو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو معاف کر اور ہم پر ہمیشہ مہربانی فرما، کیونکہ تو بڑا ہی معاف کرنے والا ہے اور مہربان ہے۔ اور مزید یہ کہ اے اللہ ہماری نسل سے ایک ایسا رسول مبعوث فرما جو لوگوں کو تیری آیات پڑھ کر سنائے، تیری کتاب کی تعلیم دے اور حکمت سکھائے، یعنی شریعت کے جو بھی اسرار و رموز ہیں، جو بھی احکامات ہیں وہ بتائے، اور وہ اپنے فیض نبوت اور انوار معرفت سے لوگوں کو آراستہ کرے، بے شک تو ہی زبردست حکمت والا ہے۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، یعنی اے ہمارے رب ہماری اولاد میں بھی رسول جو ہے مبعوث فرما، تاکہ وہ درجات کی بلندی کا سبب بنے، سب اس کی فرما برداری کریں۔ یتلو علیہم آیاتی کا، یعنی کہ وہ حفظ کرنے والے اور کروانے والے، تیری آیات کی تلاوت کرنے والے، ان کے اوپر عمل کرنے والے بنے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ وَيُزَکِّیہم، یعنی معنی سمجھاتے ہوئے کتاب اور حکمت کی تعلیم دیں، اور کتاب و حکمت سے مراد قرآن و حدیث ہے۔ وَيُزَکِّیہم، یعنی جو ان کے جو اعمال صالح کے ذریعے ان کی تربیت ہو، برے اعمال سے بچیں، برے اعمال کے ساتھ انسان پاک نہیں رہ سکتا، اس لیے وہ کیا کریں؟ برے اعمال سے بچیں۔ اور پھر جو ہے آگے آپ کے سامنے جو اس کا برے اعمال سے بچیں، اور ساتھ میں پھر یہ آگے ذکر آ گیا یزکیہم کے بعد جو ہے اسی میں یزکیہم کا ذکر تو بعد میں آیا ہے۔ اب یہ جو یتلو علیہم جو ہے اس پوائنٹ کو ذرا دیکھ لیجئے جی، یہ ذرا توجہ طلب ہے، یعنی تلاوت آیات یعنی قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کرنا، اور نمبر 2 تعلیم کتاب یعنی قرآن مجید کی تعلیم دینا، نمبر 4 پھر تعلیم نمبر 3 ہوگا تعلیم جو ہے حکمت، یعنی اس سے مراد حدیث کی تعلیم دینا ہے، نمبر 4 پھر تزکیہ نفس ہے، یعنی شرک اور جتنے بھی وہم اور اخلاقی جو خرابیاں ہیں ان سے پاک فرمانا ہے۔ تو رسول کے اندر کن خصوصیات یا کوالٹیز کی بنا پر جو ہے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے جو دعا مانگی تھی وہ یہاں بتائی جا رہی ہے کہ رسول اللہ تعالیٰ کی آیات سنائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی معرفت، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو، اس کے اشاروں کو کھول کر بیان کرے، اور رسول ایسی نظر سے دیکھنا سکھائے جس سے گائیڈنس حاصل کرنے والے ہر چیز میں اپنے رب کو دیکھنے کے قابل ہو جائیں، اور رسول اللہ تعالیٰ کے کام کو خود سیکھ کر اسے قبول کر کے دوسرے انسانوں تک پہنچائے۔ رسول حکمت یعنی بصیرت سکھائے، وہ خود اپنے ذہن کو قرآن کی تعلیمات میں ڈالے، اپنی فکر کو اس سے روشن کرے، صحیح فیصلے تک پہنچنے کی اس میں ایبلٹی ہو، اور جن کی رہنمائی کرنی ہے، جن کو گائیڈنس دینی ہے، انہیں بھی اس قابل بنائے کہ وہ رب کی ذات کو ہر چیز میں دیکھنا، سوچنا، سمجھیں، سوچیں اور دیکھیں، ان کے اندر ایسی بصیرت پیدا ہو۔ رسول تزکیہ کا کام کرے، یعنی ایسے انسان تیار کرے جن کے سینے اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ منور ہوں، ہر محبت سے خالی ہو، صرف اللہ کی جو محبت کی روشنی ان کے دلوں میں ہو۔ اور رسول جو ہے انسان کو ہر قسم کی جو بھی نفسیاتی کمپلیکیشنز ہیں، جو بھی پیچیدگیاں ہیں، ان سے آزاد کرے، وہ انسانوں کو اس قابل بنا دے کہ وہ کائنات سے اپنے شعور کے لیے رزق پا سکیں، ٹھیک ہے۔ اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا کب اور کیسے پوری ہوئی یہ آپ کے سامنے ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا ایسے پوری ہوئی کہ ان کی نسل سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا گیا، اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت اور اپنی والدہ کا خواب ہوں۔ انک انت العزیز الحکیم، اللہ تعالیٰ آپ ہی ہیں غلبہ اور حکمت رکھنے والے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا آخری حصہ ہے جس میں وہ رب سے کہتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ اس امت کی تنظیم کس طرح سے ہوگی، مرکز کیسے آباد ہوگا، آپ کے پاس سارا اقتدار ہے، آپ ہی ایک رب جو ہے رسول مبعوث فرمائیے
جس سے آگے جو ہے مزید خیر کا سلسلہ جاری رہے. بارک اللہ فیکم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.